السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین، دور حاضر میں علم کی کوئی کمی نہیں ہے، بلکہ آداب و اخلاق اور تزکیہ نفس کی بہت ہی کمی محسوس کی جا رہی ہے. عمل میں للہیت کی کمی محسوس کی جا رہی ہے، جس کی وجہ سے عمل میں کوتاہی ہوتے جا رہی ہے. اسی کمزوری کو محسوس کرتے ہوئے، اس کمی کو دور کرنے کے لیے مسجد سمیہ کے ذمہ دار بنگلور دروس کے ذمہ داروں کی جانب سے بتاریخ 29 اپریل 2018 بوقت بعد نماز عصر تا عشاء بمقام مسجد سمیہ شام پور مین روڈ عربی کالج پوسٹ بنگلور تزکیہ نفس کے عنوان پر فضلت الشیخ ابو زید ضمیر حفظہ اللہ کا ایک بہت ہی اہم ورکشاپ منعقد کیا جا رہا ہے، جس میں بنیادی طور پر 40 اخلاق و آداب کی احادیث کو پیش کیا جائے گا. خواتین کے لیے پردے کا نظم رہے گا انشاءاللہ. ہم تمام حضرات و خواتین سے گزارش کرتے ہیں کہ اس ورکشاپ میں حاضر ہوتے ہوئے اپنے علمی پیاس کو بجھائیں اور احادیث کی روشنی میں جو اخلاق و آداب کی موتیاں بکھری جائیں گی ان کو اپنے سینوں میں پیوست کر لیں. مزید معلومات کے لیے ہمارے ان نمبرات پر رابطہ قائم کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.